السلام عليكم ویور، میں بشارت وصال ادب میرا یوٹیوب چینل سراکی منڈا تو ویور کیا حال، امید کرنا کہ سب خیریت نال ہو۔ تو ویور تکم والا ویڈیو سایام کہ کیونکہ جمعہ ہے، جمعہ میچ کھیڈن دا تقریبا جھنگڑا تک دسایا ہم تقریبا نہ تقریبا جھنگڑے ویندے تھے تا ہی ٹائم تو جڑا نا میرے بیک گراؤنڈ دیکھ سکدے وے تقریبا کوئی 15 18 بندے پڑدے تھے تا ایک بلان ہے جڑے نا بلان ریڈی ہے تے اسا ویندے تھے جھنگڑا تھا میچ کھیڈن تو تا جو تھا کچھ گراؤنڈ ہے نا وہ سارا کچھ دکھیندا سلیم کدے چلدا پے تھے میچ کھیڈن میچ کھیڈن کیڑے جاتے جھنگڑے والے پاسے گراؤنڈ لمبا لمبا گراؤنڈ نہیں تقریبا 150 بیگا پہ اوتھے کر کھا لے کھلا گراؤنڈ بالکل کھلا ہے پہلی دفعہ جلد پہ ونا تو پہلی دفعہ اے او حمزہ بھائی انشاءاللہ چھکے ہو رہا ہے پہلی بھی بار تیرا سارا قافلہ نہ دیکھ سکتے ہو سارا قافلہ تیرا سارا قافلہ اے شور لگا رہا ہے میچ ہے میچ ہے میرے بارے میں اس نے جو کہا سہ فرمان غلط کہا، اچھا اور میں آپ کے سامنے پرفارمنس دکھاؤں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے تو جوش و خروش سے میچ کھیلوں گا آج، ٹھیک ہے میں آپ کو 5 چھکے لگاؤں گا، 5 چھکے ایک اوور میں یا پوری جو آپ اوور میں، ایک اوور میں 5 چھکے لگاؤں گا آپ کیا کہنا چاہیں گے اگر اس نے ایک اوور میں 5 چھکے لگائے تو میں زندگی بھر میچ کھیلنا چھوڑ دوں گا۔ پھر تو آپ نے چھکے نہیں لگانا، چلو میچ تو کھیلتا ہے پورا کرنے والا ہے، اس طرح سے اگر آپ نے 5 چھکے لگا دیا ہمارا ایک پلیئر کم ہو جائے گا، پھر یہ یاد کیا ہے چلو ٹھیک ہے 4 لگاؤں گا آپ کو 1 چھکے کی رعایت مل چکی ہے، مبارک بات کر رہا ہوں، آپ کوشش کرنا، نہیں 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 کوئی بات نہیں، پوچھ پوچھا کرنا رعایت کی ہے تو باقی ویور دیکھ سکتے ہیں جنہوں تھا 15 سال آنے ہرا دیکھا رہا ہے لانے رہا پریشان ہونا اور انجا ہمارا مقابلہ یہ میچ سیف رحمان اور سلیم بن مقابل میچ براہ راست آپ کو دکھائیں گے، دیکھیں گے کون جیتا ہے اور کون ہارتا ہے۔ سیف رحمان 11 ورسز سلیم 11 ہی میں چاچا سلیم کو جرا نا چاچا سلیم کو ریکویسٹ کرنا پیا کہ اے کیونکہ ایک سانگ آتے رہے ہیں تا تو کو ایک سانگ سنا ہوئے نا چاچا سلیم سانگ تو سنا ہوئے ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے بابا بابا تیرے بنا کیا وجود میرا ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے تیرے بنا کیا وجود میرا بس گانا موقع کیا آگوت ہے دوسرا جڑا نا چاچا سلیم دا سانگ جڑا نا ملازا فرمایا نے تا اونے دا سپورٹر جو ہے نا وہ نا کہتی گیا والا پورے سپورٹر میرے ہیں نا جڑے بس میں کو سپورٹ صحیح نہیں دیندے یار چاچا سلیم وہ سنگر پڑھنا دا پتہ جے تسا جڑا نا اپنا سامان ڈول ڈبا کے سارے گیند تو سنگر پڑھ کیا کہتے ہو یہ نا بچوں کے ورا شادی میں جو تسا سنگر ہو نا چھکے مارو چھکے مارو ہاں چاچا سلیم سونگا تے بیٹھے آوے
ਗਰਾਉਂਡ ਕਰੇ ਨਾ
اتنا کھلا تے وڈا گراؤنڈ ہے دیکھ سکدے بیک گراؤنڈ ہے بیک گراؤنڈ ہے اتنا کھلا گراؤنڈ ہے جڑے بال چوکا چھکا مارن وہ بال جے دی مطلب اے جی شاگو کھانے میں روک ونے بالکل صاف ہے تلے میرے تو او اپنی بردی دے تے مطلب کہ وانتے رک دیا بال تا ماما سفر مان جڑا کہ جڑا گانا دے ویڑن نال دے ہم تا اونے جو نہیں کہ اونے بس بال جڑا روک سی والا مطلب چام تھا لیم سکور چوکن کتنی بال تھی گھر چار بال میں جتو مہربانی کرو ہاں ورے جڑے ہوں ہیں اونہ رے چھکا ہے کہ نہیں باؤنڈری تے پار گئی ہے کہ نہیں گئی الحمد للہ ہوں لے جڑا میں کیونکہ سامنے ہوا ہی نہ جن تک میں رسم چار پنج میں سامنے شاٹ تو کہ تھی گیا ہوندے بعد چار پلیئر بھی آ گئے تو دے اندر کہ تھوڑا کام ادی جا تو لینڈ لو ہن پجان تے جویں نے میچ شروع تھے تو انہیں کو ریلیس ہے تو اور ڈاڈا تھی گیا ساڈے جڑا نا پہلے دو اوور دے وچ تقریبا 12 سکورن تے جڑا نا ترے وکٹ ڈھے گیا ہوندے بعد انعام اللہ تے میری ریپانڈر شپ لگی ہے تقریباً 6 اوور تے گئی ہے تے ہن 70 سکور ہیں 6 اوور 3 بال 75 سکور ہن بھیجے کھڑے ہیں 3 بال میں پہلے اوٹ تھی تے آیا الحمدللہ چنگی کارکردگی تھئی ہے تے ہن بعد فی الحال جڑا نا میچ جاری ہے تے دے دیں تے اگو دے کیا بڑھ دے اے دے دے پیو سو اے جڑا نا پانی پینا والا لے کھلانے کو پانی پلا دے ہم نا پے پلا پلا ہی پانی پانی پلا ہی پلا ہے ہاں ٹھیک ہے چنگا کام کیتی ہم نے ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤੀ ਅਮਲੀ ਸਾਰੀ ਗਰੇਬੀ ਬਣੀ ਫੋਰੇ ਫੋਰੇ ਫੈਮਲੀ ਵੀ ਬਾਰ ਤਕਰੀਬਨ 9:30 ਦੇ ਸਵੇਰੇ ਐਸੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਵੇ تقریباً جڑا نا ہی ٹائم دہی دا ٹائم ہویا سی تا وہ تے میچ کتے کر تقریباً 3 میچ کوئی اتنا وڈا گراؤنڈ ہے نا کم از کم 8 اوور تا کھلاڑی بھی بہت زیادہ تقریباً 8 اوور یا 10 اوور تھی نا تا فی الحال اسا جڑے دو میچ گال تو کرن سی دی اسا ہرے کھڑے سی تے ہے کر تا جڑا اے میچ ہے انشاءاللہ میچ اسا کسے جیت تا جڑا نا ہی ٹائم فیلڈ رہے دے منہ دے اوتے 12 نہیں بجے ہڑے 24 بجے رہنا پورے سے دے ایک یتیم کھڑے تھا ہن دیکھ تو تنے جتھا کھڑا ہن نہیں بجے تے سکور تک بڑھ 43 47 سکور بڑھ گئے کہ تو 15 سکور کر اندر دو وکٹاں پیچھے بیا پے نہ جان ہم پیر دے مسے تے کیمرہ انہاں سے لاسٹ بال کرو ठीक है यार भाई ठीक है किनो कितना बार कितनी सकोर है सकोर चौके दी क्या चाचा चाचा पैसे सारे लगे हरदा पे क्या कितनी और है फैली व्यवहार ترے میچ کھیلے سے تا ہک جرا جواری مین جواری ہنا او جرا ہک میچ چرے نا وا کے باسے کیونکہ او دسی ہک میچ تے جیت کنا گھر بیا جیتن جے محنت کر دے جیتے کھڑے سے او جرا نا سوال ہر ویسو تا ہی جو تے دے پے سب بلوان جن تے ایسے سپورٹ کارز میں کیونکہ تو جتی پاڑا یا تا ایتا پے فیلڈنگ دے دوران کیا کیا سپورٹس کار جے ساری نا او بالکل ریڈی تھی چکی ہے اسا اپس واپس لو دے پے اپنی گھر والی سائیڈ تے تو فائنلی ویور جرا نا میچ کھیل دے پاسو بندے منہ دھو پیر شیر دھو تے تھوڑا بندے دی شکل دے وچ واپس آ گئے سے کیونکہ جڑا میچ کھیڈن کو پتہ نہ جڑا اوتھے کھیڈن گئے سے نا مٹی پیر
شریف کڑے سے رستہ جو کو جو کامن تیرے لتے سے عوام دیکھنا جو بھی کیتھو کر کے لٹنے مار دم دے پنجا کن السلام علیکم بھائی جان کیا وعلیکم السلام ٹھیک ہو کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت ہے تب سے اللہ دا شکر الحمدللہ اچھا میں ایک چیز دسا تیری داڑھی باقی ہر شے جڑی نا کالی تیری مچھا بھوری ائی ہوا مچھا اچھا جو اپ اندر لوک مو پر بھرا میرے دے گیدو تا اوی جی نے کو بند کر کڑا ہوا ہے ہوا ہے بند کر کڑا مامو میں سونا تھینا نا یا باقی میرا ہی میں میں اللہ حافظ.